بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ وضو کی حالت میں اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگا لے تو کیا اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ تو یہ مسئلہ ذہن میں رکھیں کہ اس سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ باقی امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب مؤطا میں ایک حدیث پاک کو نقل کیا ہے جس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ شرمگاہ کو ہاتھ لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ تو اس حدیث پاک کا جواب یہ ہے کہ یہاں یا تو وضو کا حکم استحبابی طور پر دیا گیا ہے یا پھر یہاں وضو کا حکم جو ہے وہ لغوی طور پر ہے کہ اگر کوئی بندہ وضو کی حالت میں اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگا لیتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو دھو لے۔ تو بہرحال مسئلہ یہی ہے کہ وضو کی حالت میں شرمگاہ کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ دلیل کے طور پر دیکھیے آپ کے مسائل اور ان کا حل، صفحہ نمبر 47، جلد نمبر 2۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔